اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلی ویڈیو میں، جو کہ ویڈیو نمبر 52 تھی، اس میں آپ کو بتایا تھا کہ کس طرح یثرب کے چند لوگ ایمان لے کر آتے ہیں، قبیلہ اوس اور خزرج کے لوگ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں مصعب رضی اللہ عنہ کو بھیجتے ہیں تاکہ وہ ان کو اس دین کی تعلیمات دے سکیں۔ تو ہوتا اس میں یہ کہ یثرب کے 12 لوگ جو ہیں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر بیعت کرتے ہیں۔ ایک سال کا وقت گزر جاتا ہے، اب 13 نبوی کا زمانہ ہے۔ مصعب بن عمیر ایک سال سے یثرب اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں انہیں کامیابی ملتی ہے۔ یثرب، یعنی جس کو آج کل مدینہ شریف کہا جاتا ہے، وہاں پہ ماحول جو ہے وہ مکہ سے بالکل مختلف ہے۔ یہاں مسلمانوں کو کسی قسم کی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، جو چاہے ایمان لائے۔ یہاں رہنے والے جو مسلمان ہیں انہیں اپنے مذہب کے لیے کسی سے کوئی خطرہ نہیں۔ بہت سے لوگ جن میں اپنی قوم کے سردار بھی شامل ہیں، وہ ایمان لا چکے ہیں۔ یثرب کے رہنے والوں کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پر ایمان لانے والے مسلمانوں کو مکہ میں ظلم اور ستم کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یثرب آنے کی دعوت دیں گے۔ اور پھر اگلے سال ہوتا یہ ہے کہ یثرب سے حج کے لیے آنے والے قافلے میں 72 یعنی 72 مسلمان ہوتے ہیں، اور ان کے ساتھ کوئی 500 لوگ شامل ہوتے ہیں۔ تو یثرب سے مکہ آنے والوں میں بنی سلمہ قبیلے کے سردار عبداللہ بن عمرو بن حرام، جو کہ جابر بن عبداللہ انصاری کے والد بھی ہیں، وہ مکہ پہنچتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے ساتھ ایام تشریق یعنی ذی الحجہ کی 11، 12 اور 13 تاریخوں میں کسی ایک رات کو خاموشی سے ملنے کا وعدہ کرتے ہیں کہ جہاں پہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یثرب جانے کے بارے میں کوئی فیصلہ کریں گے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس ملاقات کو بہت خفیہ رکھا جاتا ہے۔ اس بات کا خطرہ بھی موجود ہوتا ہے کہ قریش کہیں سارے منصوبے کو جان نہ لیں اور ناکام بنانے کی کوشش نہ کریں۔ اور جو قافلہ یثرب سے حج کے لیے مکہ آیا تھا، اس میں ایک سردار کا نام عبداللہ بن ابی بن سلول ہے، اور یہ بہت ہی اثر و رسوخ والا سردار ہے، بہت سمجھدار ہے، صلاحیتیں اس کی بہت قابل ہیں۔ تو اس کا خیال ہے کہ یثرب کے رہنے والے لوگ اس کے زیر اثر ہیں اور کوئی بھی کام اس کی اجازت کے بغیر نہیں کرتے۔ تو اس ملاقات کے بارے میں اس سردار عبداللہ بن ابی کو بھی بے خبر رکھا جاتا ہے۔ رازداری اس لیے بھی ضروری تھی کہ یثرب سے آنے والے لوگوں کو بھی اندازہ نہ ہو کہ مسلمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے گئے ہیں، کیونکہ دیکھیں جو 500 لوگوں کا قافلہ تھا، اس میں مسلمان تو تقریباً چند ہی تھے، 12-13 تھے، باقی تو سارے لوگ ویسے ہی حج کرنے آئے تھے، جس طرح ایک رواج تھا ان میں، ان کے حج کرنے کے لیے ان کا مسلمان ہونا ضروری نہیں تھا۔ تو ملاقات کی رات کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ سب لوگ شام ہوتے ہی جو مسلمان ہوتے ہیں وہ اپنے بستروں پہ لیٹ جاتے ہیں تاکہ باقی لوگ یہ سمجھیں کہ تھکن کی وجہ سے یہ لوگ جلدی سو گئے ہیں۔ اور جب رات کا ایک پہر گزر جاتا ہے تو خاموشی سے یہ ایک ایک دو دو کر کے منا کے اس علاقے سے نکلتے ہیں اور پہاڑی درے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے والوں میں اس وقت 70 آدمی جو یثرب سے اسی خیال سے آئے تھے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کریں گے، آپ سے اس کو دعوت دیں گے۔ پھر عبداللہ بن عمرو بن حرام جو اسی دن ایمان لائے تھے، اور 2 عورتیں بھی شامل تھیں، اور ان 2 عورتوں کے جو نام ہیں وہ ام امارہ نصیبہ بنت کعب، اسما بنت عمرو بن ادی۔ اس طرح کل 73 یعنی 73 لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے آتے ہیں اور وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یثرب آنے کی دعوت دیتے ہیں۔ اب ان میں جو 62 لوگ ہوتے ہیں وہ بنی خزرج قبیلے کے ہوتے ہیں اور 11 جو ہوتے ہیں وہ بنی اوس قبیلے سے ہوتے ہیں۔ جب سب لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ رات کے اندھیرے میں پہاڑی درے کی طرف جاتے ہیں۔ عقبا جو اس پہاڑی درے کا نام ہوتا ہے، وہاں پہنچ کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو درے کی نگرانی پر مقرر کرتے ہیں، اور پھر عباس رضی اللہ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلتے ہیں۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ تجارت کے سلسلے میں یثرب جاتے رہتے تھے، یثرب کے لوگ انہیں اچھی طرح پہچانتے بھی ہیں۔ اس وقت عباس رضی اللہ عنہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے تھے، لیکن وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے۔ جب سب لوگ اطمینان سے بیٹھ جاتے ہیں تو عباس رضی اللہ عنہ کچھ اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ یثرب کے رہنے والوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ کا جو مقام ہماری نظر میں ہے، تم اس سے واقف ہو۔ ہم نے دین مختلف ہونے کے باوجود
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی ہے اور شب ابی طالب میں مشکلات اٹھائیں لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت نہیں چھوڑی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم اور اپنے شہر میں محفوظ ہیں، لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ یہ تمہارے پاس یثرب آئیں تو تمہیں وعدہ کرنا ہوگا کہ ہر قیمت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرو گے۔ اگر تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی ذمہ داری پوری نہیں کر سکتے تو ابھی بتا دو، اور انہیں اس گھر سے نکال کر دوسرے گھر لے جانے کی پھر زحمت مت کرو، اور انہیں اپنے شہر اور اپنی قوم میں ہی رہنے دو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا شہر اور قوم کو چھوڑ کر جانا ایک عام بات نہیں تھی، بہت نازک معاملہ تھا، اور یہ نہ صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی خطرناک ہو سکتا تھا بلکہ یثرب کے رہنے والوں کے لیے بھی، کیونکہ قریش مکہ نے تو دشمنی شروع کر دینی تھی، اور عباس رضی اللہ عنہ کا اشارہ بھی اسی دشمنی کی طرف سے تھا کہ کیا یثرب کے رہنے والے اس دشمنی کے لیے تیار ہیں جس کے لیے قریش مکہ تیاری کریں گے۔ تو وہ چاہتے تھے کہ یثرب کے جو لوگ ہیں وہ اس معاملے میں جلدی مت کریں۔ تو اس کے بعد یثرب کے لوگ جو ہیں وہ جواب میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لینے کو تیار ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شرطیں کیا ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک خاموش تھے جب سب کی باتیں سنتے ہیں، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتے ہیں، اسلام کی بنیادی تعلیمات کا ذکر کرتے ہیں، اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے وعدہ لیتے ہیں کہ تم لوگ میری بات سنو گے اور خوشی یا غمی ہر صورت میں اس بات پر عمل کرو گے، اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے، خوشحالی میں بھی اور تنگی میں بھی، نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے، اللہ تعالیٰ کے دین کی تبلیغ کرو گے اور برا کہنے والوں کی پرواہ نہیں کرو گے، اللہ کی عبادت کرو گے اور کسی کو اس کا شریک نہیں ٹھہراؤ گے۔ میں اپنے لیے تم سے یہ شرط منوانا چاہتا ہوں کہ تم میرا دفاع اس طرح کرو گے جیسے اپنی جانوں، اپنی اولاد اور اپنی بیویوں کا دفاع کرتے ہو۔ اس وعدے کو یا حلف وفاداری کو بیت النسا بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بات سن کر عبداللہ بن رواح کہتے ہیں کہ اگر ہم ان شرطوں کو پورا کریں گے، یعنی اس وعدے کو پورا کریں گے، تو ہمیں کیا ملے گا؟ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کے بدلے میں تمہیں جنت ملے گی۔ تو عبداللہ جو ہیں وہ خوشی سے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو بہت نفع والا سودا ہے، نہ ہم خود اس معاہدے کو کبھی توڑیں گے اور نہ کسی کو توڑنے دیں گے۔ پھر برا بن معرور جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسی طرح دفاع کریں گے جیسے اپنی جانوں، اولاد اور اپنی بیویوں کا دفاع کرتے ہیں، ہم آپ سے بیعت لیتے ہیں، خدا کی قسم ہم جنگوں اور ہتھیاروں کے سائے میں پلے بڑھے ہیں، یہ خوبی ہمیں اپنے بزرگوں سے نسل در نسل ملی ہے۔ ابھی برا نے اپنی بات مکمل کی تھی کہ ابو الحاتم جو ہیں وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری بھی گزارش سنیں، یہودیوں کے ساتھ ہمارے بڑے پرانے اور مضبوط اور دوستی والے تعلقات ہیں، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یہودیوں سے یہ دوستی بھی چھوڑنے کو تیار ہیں، ایسا نہ ہو کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر قربانی دیں تو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دشمنوں پہ غلبہ عطا کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں چھوڑ کر واپس اپنی قوم کی طرف مکہ لوٹ جائیں۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے کہتے ہیں کہ میری پناہ تمہاری پناہ، میری حرمت تمہاری حرمت، میں تم سے ہوں تم مجھ سے ہو، جس کے ساتھ تم جنگ کرو گے اس کے ساتھ میں جنگ کروں گا، جس کے ساتھ تم صلح کرو گے اس کے ساتھ میں صلح کروں گا۔ سبحان اللہ، یہ واقعہ سن کے اور اسی طرح کے اور واقعات سن کے، اتنی خوبصورت بات ہے سن کے، دل چاہتا ہے کہ کاش ہم بھی اس زمانے میں ہوتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنتے، چاہے دور سے ہی دیکھتے، دور سے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن لیتے۔ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں نا وہ سارے کہ جنہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کرنے کا موقع ملا، اور کتنے ہی خوش قسمت وہ دل ہیں کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے جو باتیں سنتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پہ، سب چیزوں پہ ایمان لاتے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ہمارے پاس اب جو موقع ہے وہ یہی ہے کہ ہم اتنا ڈھیر سارا درود شریف پڑھیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بار بار ہمارا نام پیش کیا جائے، کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمارا نام سنے تو جان لیں کہ یہ کون بندہ ہے، یہ کون ہے جو درود شریف پڑھ کے بھیج رہا ہے، اور ہمارا چہرہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا جائے۔ اس سے یہ اب ہمارے لیے یہی موقع ہے، یہی چانس ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں۔ آمین سم آمین۔
اور ہر پل اور ہر لمحے میں ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا کریں. آمین ثم آمین. الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.